کا پھیلاؤ اس کا جو کرو ہوتا ہے اسے فلیٹن کر سکتے ہیں، جسے کہہ رہے ہیں فلیٹننگ دا کرو. اور اس میں ہر شخص نے اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. لاک ڈاؤنز ہیں، سندھ گورنمنٹ آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ گھر پہ رہیں، اور جو اس وقت ہمارے کمزور طبقات ہیں، جو ڈیلی ویج ارنرز ہیں، جو بہت سخت اس سے افیکٹڈ ہیں، ان کے لیے ہم چندہ جمع کریں، ان کو ریشن پہنچانے کی کوشش کریں. کوئی حکومت اکیلے سب کچھ نہیں کر پاتی، یہ ایک معاشرے کا پورے کا بیڑا ہے، ہم سب نے اٹھانا ہے. اگر ہم نے ریشن پہنچانا ہے تو ہم پوچھ لیں ہم کہاں پہنچائیں، ہر یونین کاؤنسل سے ہم پوچھ سکتے ہیں. ہمیں گھروں سے باہر مجمع نہیں لگانا ہے. سندھ حکومت گھروں تک جو پہنچا سکے گی پہنچائے گی، وفاقی حکومت جو کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے. یہ وقت وحدت کا ہے، قومی یکجہتی کا ہے، اور لوگوں کو یاد دلانا ہے کہ ہم ایک پاکستان ہیں، ایک ملک ہیں. اگر ہم بر وقت فیصلے کریں تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، اس وبا کو ہم پسپا کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان کو ہم پھر خوشحال بنائیں گے، پھر یہاں کی عوام ہنسے گی کھیلے گی، اور پھر ہمیں اچھے دن دیکھنے کو ملیں گے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے.